बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बैठक में आपको खुश आमदीद। और ज़ाहिर है कि पाकिस्तान में सियासत का हंगामा वही है, और आज का दिन इसलिए भी अहम है कि आज भी वही कुछ हो रहा है जो पिछले तकरीबन 1.5-2 साल से हो रहा है। और अभी खुसूसी कमेटी का पार्लियामेंट के अंदर इजलास जारी है। अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो मेरा ख्याल कल ही इन्होंने वो जरगे से किया था खिताब। लोग परेशान हैं, और कल नेशनल मीडिया के ऊपर जितने भी प्रोग्राम हुए वो इसी सवाल के ऊपर हुए थे कि ये तो जनाब आग और वो पानी का मिलाप किस तरह से हो रहा है। तो उस पर भी हम बात करेंगे, और भी बड़े दीगर मामलात हैं। इमरान खान साहब के कह लें कि सेहत के हवाले से आज मुराद सईद साहब ने बड़ा खुफिया मकाम से तशवीश का इजहार किया है। तो खुफिया मुकाम पे बैठ के तशवीश का इजहार किया है कि, और फिर कहा कि जी कि अगर खान साहब को कुछ हो गया तो पता नहीं ये हो जाएगा वो हो जाएगा। तो ये सारे मामलात हैं, लेकिन इख्तिलाफ है आपसे कि मामला उसी तरह नहीं है, बड़े स्मूथ चल रहे हैं। बहुत फर्क पड़ा है। काजी फैसल साहब जा रहे हैं। नहीं, काजी साहब तो जा रहे हैं। वो सर मैं कह रहा हूँ कि देखिए ना, पीटीआई बैठ गई स्पेशल कमेटी में, अपनी तजावीज़ दे दी। पीटीआई बैठ गई गवर्नर हाउस में, वज़ीर आला हाउस में, वज़ीर दाखिला के साथ भी को भी बुला लिया, मदऊ किया, गवर्नर साहब के साथ भी बैठ गई पीटीआई। यानी एक मुलाकात बंद होने की वजह से कितना सुकून है। इस्लामाबाद में खंदकें नहीं हैं, रोशनियाँ हैं। डी चौक पर तज़ीन व आराइश हो रही है मेहमानों का कि आओ भगत के लिए, इस्तकबाल के लिए। तो कोई किसी किस्म की कोई सिक्योरिटी नहीं है, कोई वो मामला नहीं है कि जी कोई लश्कर आ जाएगा। बड़ा सुकून है, पुरसुकून चल रहे मामला पार्लियामेंट के अंदर भी और पार्लियामेंट से बाहर भी। तो लिहाजा इख्तिलाफ इस पॉइंट पे था कि मामला उसी तरह इस तरह चल रहे थे। नहीं, बहुत फ़र्क आ गया मामला। मेरे ख्याल में सकून की एक वजह ये भी है, सकून की एक वजह ये भी है कि हुकूमत ने जो अपनी पटारी में वो जो आईनी तरमीम का मुसवदा छुपाया हुआ था ना, उसको बाहर लेके आ गए। लोगों को पता चला कि क्या है। मेरे ख्याल में ये इस वजह से सकून है। लेकिन आग और पानी का जो आप कह रहे हैं ना, आग और पानी में मैं माफी चाहता हूँ, मुसवदा था, बाहर आ गया, लोगों को पता चलेगा। उसके 4 पॉइंट तो मुझे बता दें। उसके 4 पॉइंट यही है कि भाई एक तो आईनी अदालतें बना दी, पहले भी आउट हो गया था। और उसके अलावा 26वीं आईनी तरमीम में बहुत सारी चीजें, बहुत सारी चीजें हैं ना जो सर जो पोलिटिकल नहीं मेरे बनाने में जो पानी का जो आप बात कर रहे हैं, वो जो इनकी जमात है पीटीआई, वो ये कह रहे हैं हमें आदम मुसवदा नहीं उनकी नहीं है। मेरी जमात नहीं, बिलावल भुट्टो को नहीं पता था। बिलावल भुट्टो को क्यों नहीं पता? नहीं था पता उनको मुसवदा और दिखाया गया। सर मौलाना फजलुर रहमान को और मुसवदा दिखाया गया। यार एक मिनट, मैं आपको आज दावत से कहता हूँ, 14 और 15 सितंबर के इजलास से कई दिन पहले मौलाना साहब को भी पता था, बिलावल भुट्टो को भी पता था। इस वक्त बिलावल ने क्यों कहा कि मेरा मुसवदा और है, मौलाना का और है? हो सकता है। पता है तो है ना, पता है तो कहा ना, पता है तो कह रहे हैं। मलिक साहब एक मिनट, पता है तो मौलाना साहब ने कहा था कि बुनियादी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी हो रही है। मौलाना साहब ने कहा था सब कुछ तबाह हो जाएगा, खतरनाक चीजें मैंने निकाल दी। मौलाना साहब की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस, एक इंटरव्यू, और बिलावल भुट्टो जरदारी उसके बाद जब निकले उसके बाद साहब का तमाम कर दिया। रजी साहब आज आप खा सकते हैं, मैं आपके साथ हूँ। ना भाई, मैंने आपसे कहा भी था कि प्रोग्राम शुरू होने से पहले पकौड़े नहीं खाने देने। और जिनने खाए हैं उन्होंने वीडियो बनाता आगे जैसा पकौड़े हो। अच्छा यार शादी, ये जो तरमीम के मुसवदे हैं ना, उनमें एक चीज सब में मुश्तरक है, पीटीआई के सिवा बाकी जो है उनमें आईनी अदालत मुश्तरक, उसमें मौलाना साहब भी नहीं, लेकिन मौलाना साहब तो बेंच पे भी जोर दे रहे हैं यार। प्यारा साहब को मौलाना नहीं दे रहे जोर, वो वकील दे रहे हैं, कमर्शियल वकील है, वो जो कमर्शियल वकील दे रहे हैं वो जी, सारे कमर्शियल वकील हैं। सुन लेना यार, जिनकी दुकानदारी है। नहीं बात है ना, वो इन्होंने इंडिया में एक तरमीम करके ना वहाँ कॉन्स्टिट्यूशनल जो है ना वो बनाया हुआ, लेकिन ये इसको उन्होंने मुस्तरद कर दिया है। तजवीज़ को, वो एक बंदे की तजवीज़ थी, वो जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप की तजवीज़ नहीं थी जो आप बात कर रहे हैं। अच्छा, उसको बिलावल साहब ने इस बुनियाद पे उसको मुस्तरद कर दिया। मुस्तरद कर दिया? हाँ जी, डिसएग्री किया उन्होंने कहा जनाब जो हम बनाना चाह रहे हैं अदालत, मुर्तज़ा वहाब साहब ने जो मीटिंग में शामिल थे, उसके बाद उन्होंने ये बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के हवाले से ये बात बताई है कि हम जो आईनी अदालत चाहते हैं उसमें
तमाम सूबे जो है उनकी नुमाइंदगी चाहते हैं एक, और दूसरा जो उसका चीफ जस्टिस हो वो रोटेटरी सिस्टम के तहत है। चौधरी साहब एक मैं छोटा जिहा ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ना माफी चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि हमारे जो दोस्त बड़े प्यार से इंटरनेशनल सफ़र करके आए हैं उनका मुताबिक करवा दें बैठक को देखने के लिए। इम्तियाज़ साहब वो जो वीडियो बना रहे हैं वो हमारे दोस्त हैं, वो अमेरिका से आए हुए हैं और बड़ी उनकी मोहब्बत और शफकत है कि वो इधर, एजाज प्यारा साहब जर्मनी से आए हुए हैं, तो ये दोनों हमारे बड़े मोहतरम दोस्त हैं। और इन्होंने हमें वहाँ आने की दावत भी दी यानी आप इसको रिकॉर्ड में लाना। अच्छा सर वापस ये रिकॉर्डेड है। चलो ठीक है। अच्छा, वो अदालत की हद तक सारा मामला जो है आईनी अदालत इशू एक है, और ये कह रहे हैं पीटीए वाले, हो सकता है मुझे जो लग रहा है जैसे आज जो शामिल हुए हैं पहले भी कमेटी के इजलासों में, जो पार्लियामेंट कमेटी है उसके इजलास में कमेटियों नहीं, ये जो खर्शीद शाह साहब वाली कमेटी है, मैं इसकी बात कर रहा हूँ। अब उसका छुट्टियों के बाद इजलास दोबारा होना है, और जो तजावीज़ जो मुसवदे वगैरह हैं वो सबको हैंड ओवर कर दिए गए हैं। अच्छा एक हाँ, उसमें ये सिर्फ एक है कि फर्द वाहद की बात कर रहे हैं, इनको और कोई उस हवाले से इस हद तक उनको टेंशन मंसूर अली शाह की है। उनको ये है कि जनाब मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस हों, फिर 5 हल्के खुलेंगे, वही बार मैं बात करता हूँ, 4 हल्के खुलेंगे, 9 मई जो है ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन जो है वो पता चल जाएगा, जुडिशियल इंक्वायरी हो जाएगी और ये हुकूमत घर चले जाएगी, और जो इलेक्शन थे 8 फरवरी वाले वो कलदम हो जाएंगे, तो फिर खान साहब जो है वो जेल से निकलेंगे। अच्छा वैसे चौधरी साहब ये कह रहे हैं फर्द वाहद के लिए, यानी कादी साहब को रोकने को कंटिन्यू करवाने के लिए। वैसे तो कादी साहब इस सुप्रीम कोर्ट से तो जा रहे हैं। आज जो आ गया पहले दिन किया सी मैंने उनका जो है 25 तारीख को वो फुल कोर्ट अल्लाह करे अब वो किसी कुर्सी अदल पर ना बैठे। ये बात तो कर लेने दो भाई, आपकी बात सुनने के बाद मैंने जवाब दिया। अगर आईन इजाजत देता है तो अगर आईन इजाजत देता तो फिर क्या, अगर वो फर्द वाहद सर ये रिटायर्ड जजेस ना नहीं फैसले कर सकते। मैं एक बात का सुनाता हूँ सर, एक रिटायर्ड जज ने फैसला अभी लिखा है खत कुछ दिनों पहले, नाम बोल रहा है उसका, क्या बता नहीं पता चले कि भगोड़े मेरे पास ये सुनने तो सही ना, मेरी बात भी एक जज साहब ने खत लिखा है कि मुझे 200 पीटीआई के एक बहुत बड़े रहनुमा ने काजी साहब को खत लिखा है। अच्छा जी, बस जैसे उन्होंने खत लिखवा दिया था मैंने भी लिखवा दिया। ये क्या बात है? अच्छा नहीं एक मिनट अच्छा ये जो है ना रिटायर्ड जजों वाला मामला, मेरा ख्याल एक वक्त था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अजमत सईद साहब को भी कोई ब्रूए कार लाना चाह रही थी, याद है ना? बिल्कुल रिटायरमेंट के बाद। अच्छा नहीं, ये जब कह रहे कि रिटायर्ड जज उन्होंने खत क्या लिखा ये तो सुन ले, उन्होंने लिखा है कि मुझे ना जो बिजली के यूनिट अलाउ है ना, मैं रिटायर्ड जज हूँ, सुन तो लेना जज मैं नहीं लेना चाह रहा था, मुझे पता था। अब वो कह रहे हैं कि मुझे उसके पैसे दे दे, मैंने घर पे सोलर लगवा लिया। ये आपके रिटायर्ड जजेस जो है ये काजी साहब और इसी तरह के भाई, ये काजी साहब आपका निजाम तबाह हो जाएगा। अनवर ज़हीर जमाली और काजी साहब मेरे ख्याल में कहीं तोलेंगे ना, कहीं तोलेंगे तो अच्छा यार ऐसा सारे चुप करो प्लीज एक मिनट, सारे चुप काजी ने अपनी जमीन सर एक मिनट चुप सर, थोड़ा जो है ना तहम्मुल देना आलसी आप कोड़े ऐसे करके जो है ना साहब ने नहीं खवाए लेकिन इन्होंने नहीं खाते, लेकिन और एक इख्तिलाफ राय तहम्मुल के साथ करें और एक दूसरे को यूं ना करें सर, क्यों? अच्छा रिटायर्ड एक रिटायर्ड जजेस की जब बात ये ऐसा फोरम है जहाँ बैठे यहाँ हमेशा खुल के बात की जाती है, सब खुल के करें। छुपाने वाली क्या बात अच्छा है? मेरी एक रिक्वेस्ट है, मैं नाम नहीं लेना मेरी अर्ज चाहता। तो सुन लें, मेरी अर्ज कि इमरान साहब ने कहा है कि इख्तलाफ राय करें, मेरी भी ये रिक्वेस्ट है कि इख्तलाफ राय करें, खामखा की बात ना बनाएं कि बिलों को और काजी साहब का कोई नहीं है फिर मैंने लतीफा ही सुनाना पड़ेगा, उन्होंने कहा तेरी से फुफी तोड़ पंजाबी दी यार तो चलो तेरी भी मासी तोड़ गई थी यार एक पंजाबी की मिसाल है
کہ کتنے اتحیات کتنے ماں بہن دی گال سر ایویں نہ کرو. مطلب ہے کہ بھی وہ بلا نال اور قاضی صاحب کا معاملہ جو ہے بڑا ڈفرینٹ. بڑا ڈفرینٹ ہے. نہیں کوئی ڈفرینٹ نہیں ہے. objection ہو رہا ہے. خالصان کی جمہوریت کو سب سے زیادہ قاضی فیصل صاحب نے نقصان پہنچایا ہے. یہ تاریخ ڈیسائیڈ کرے گی آگے. کون سا نقصان تاریخ ڈیسائیڈ کرے گی. نقصان پہنچایا؟ اچھا نہیں کوئی ایک بتائے. نقصان پہنچایا یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے ایک لٹکتی اپنی جو انٹرا پارٹی الیکشن کی درخواست تھی جو سپریم کورٹ نظر ثانی کی اپیل کی صورت میں گئی ہے, آج جو اپنی نظر ثانی کی اپیل کے بارے میں کہہ رہے ہیں انہوں نے ریجرو کر دیا. سارے وکیل دوڑ گئے سر. حامد خان صاحب نے پورے کیس میں میرا خیال 5 سے 7 منٹ کے لیے جو ہے نا وہ آرگو کیا تھا. اچھا میں تھوڑا علی ظفر صاحب نے کتنے دن آرگو کیا, آج کوئی بھی نہیں تھا. اگر آپ مجھے اجازت دیں تو ہم جو باقاعدہ MAC شروع ہو گئے نا, سوال بنیادی طور پر اس وقت پاکستان کی سالمیت پہ اٹھ رہا ہے اور وہ اٹھ رہا ہے PTM کی صورت میں. ایک بہت بڑا افغان جرگہ وہ کروانے جا رہے تھے, PTM کے اوپر پابندی لگانا. سوال ہے کہ ظاہر ہے کہ یہ بڑا فورم اور طرح کا ہے, آپ نیشنل میڈیا کے اوپر بیٹھ کے اس طرح سے بات نہیں کرتے. کیا PTM کے اوپر پابندی لگنی چاہیے تھی؟ ایک سوال. دوسرا سوال یہ کہ PTM کے جو بنیادی باتیں تھیں, مطالبات تھے, وہ کتنے غیر آئینی تھے یا آج بھی ان کے کتنے غیر آئینی ہیں, ان پر ہمیں تھوڑی سی گفتگو کرنی چاہیے. اور یہ واقعی کوئی ایک مفروضہ ہی ہے, ایک خدشہ ہے کہ یا یہ پروپیگنڈا ہے کہ جی کہ پختون جو ہیں وہ ان کے ذریعے پاکستان کے اندر ایک عصبیت والی کوئی جنگ چھڑی جا رہی ہے, کوئی نسلی فساد کوئی برپا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس کے پیچھے کوئی کہانی ہے کہ نہیں ہے؟ میرا خیال ہے آپ سٹارٹ کریں. جی میں عرض کرتا ہوں, شاید پچھلی دفعہ بھی ایک بات اسی طرح کی ہوئی تھی. ہاں جی, میں یہ آپ کو عرض کروں, PTI کا دھرنا, لشکر کشی, پھر جناب BLA کا مجید بریگیڈ کا حملہ ادھر کراچی میں, اس کے بعد PTM کا جرگہ اور اس PTM کے جرگے کی حمایت طالبان کی طرف سے. یہ ڈاٹس کنیکٹ کریں اور سب کے سب بڑا ہی ترتیب کے ساتھ سب شنگھائی تعاون تنظیم کانفرنس سے پہلے تمام کی ڈیٹس ہیں. صحیح. جو چینی ہمارے بھائی قتل کیے گئے کراچی میں, یہ سب آپ دیکھ لیں ایک سیکوینس کے ساتھ آ رہا ہے. یہ میں یہ سمجھتا ہوں, PTM پہ میں بعد میں آتا ہوں, کہ یہ سب ڈیوٹی تھی. آپ بال بچے ہیں شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس کے مؤخر ہونے سے, اور آپ لوگ اختلاف کریں گے. گنڈا پور کو تمغہ جرت دینا چاہیے. پوری قوم اس کی احسان مند ہے. رضی صاحب نے اس دن کہا تھا کہ یہ ناشتہ کرے گا, ان کی خبر ان کا کریڈٹ بھی دینا چاہیے. ٹھیک ہے, اور وہی ہوا. وہ جناب کہاں تک لے کے آیا اور اسی لشکر کو کس طرح خجل خوار کر کے, اور خود 12 ضلع سے, وہ بھی ایک بغیر پیسوں کے. لیکن میں کہتا ہوں کہ اسے احسان مند ہونا چاہیے. یہ سازش دراصل اس نے ناکام بنائی ہے, نہیں تو یہ ترتیب سے آ رہی تھی ساری چیزیں. آپ دیکھیں اس کے بعد BLA کا حملہ ہو جاتا ہے, اس کے بعد PTM کا جرگہ. اب PTM کیا چاہتی ہے؟ جو انٹیلیجنس کی اطلاعات تھی کہ ہمارے ساتھ نیا سوشل کانٹیکٹ کیا جائے. اگر آپ ہمیں اپنے ساتھ رکھنا چاہتے ہیں یا ہم آپ کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں تو یہ فیصلہ کریں. اچھا, ایک تو یہ عجیب و غریب بات تھی ویسے ہی, لیکن سب سے جو میں پوائنٹ پر آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ وہ 11 اکتوبر تھی. اگر یہ 4-5 ایونٹس اکٹھے ہو رہے ہوتے اور گورنمنٹ ان کو ہینڈل نہ کر سکتی تو آپ دیکھیے کہ اس ملک میں کیا تماشا ہوتا. ویسے تو پاکستان میں کبھی کوئی ڈل موومنٹ نہیں ہوتی, ٹھیک ہے, لیکن یہ اگر 4-5 چیزیں, طالبان ویسے تو اسلامی ٹچ ہے, یہ نسلی ٹچ کدھر سے آ گیا, انہوں نے کیسے سپورٹ کر لیا. اب سمجھ آئی کہ ہر کوئی وہاں پر اس پر حملہ کرتے ہیں طالبان, ان لوگوں پر کیوں نہیں کیا, آج تک نہیں ہوا. ٹھیک ہے, تو ویسے بھی طالبان کی اور ایک پاپولسٹ نعرہ ایک بیچا جا رہا ہے. میں کہتا ہوں بڑی اچھی بات ہے, کل سارے اکٹھے بیٹھ گئے, لیکن جو ہینڈلنگ ہے اس سے مجھے اختلاف ہے. جس طرح وہ نوجوانوں کی شہادت ہوئی, دیکھیں وہ پاپولسٹ نعروں کا شکار ضرور ہوئے ہیں, بچے تو ہمارے ہی ہیں,
یہ فائرنگ نہ ہوتی تو یہ تلخی نہ پیدا ہوتی. لیکن یہ 30,000 لوگوں کا کون سا جرگہ ہوتا ہے؟ کبھی ہم نے آپ لوگوں میں سے کسی نے سنا ہے جرگہ؟ وہ تو ماہدین ہوتے ہیں جی جرگہ تو ماہدین پر مشتمل. یہ ایک وہ تو جلسہ کر رہے ہیں. ایک نہیں، یہ جلسہ نہیں تھا جی. یہ جہاں چین، شنگھائی، بیجنگ آئے گا، سب جو آن ڈیوٹی ہیں سب کے ذمہ کام لگے گا. یہ اس کام کا نتیجہ ہے. ڈیٹ آگے بھی تو پھر کی جا سکتی تھی، لیکن 11 اکتوبر پر ہی کیوں ضد تھی؟ میرا یہ بھی پوائنٹ ہے. لیکن جو ایجنڈا تھا وہ بہت ہی خطرناک تھا. کسی زمانے میں اگر کوئی ANP کا کوئی ایجنڈا تھا نا، کبھی وہ کسی وقت ان کو جب غدار قرار، مجھے اختلاف ہے ان کو غدار قرار دینے میں، لیکن یہ تو اس سے کہیں آگے ہے. یہ تو بعد میں لوگ کر بیٹھتے، خدا نخواستہ اگر ہو جائے، اس کا ذرا تصور کریں تو بعد میں پچھتائیں گے کہ یہ ہم کس طرف آگے جڑ گئے ہیں. آپ یہ دیکھیں نا کہ جانا کدھر چاہتے ہیں، وہ جنت والی حکومت کی طرف. یہ اب سیدھی باتیں کریں. پولیس نے فائرنگ کی. چودھری صاحب ایک منٹ، میں مائک دے دوں گا آپ کو. نہیں، میں آپ فکرہ میرے بعد بولیں گے. یہ میں آپ سے سوال کرنا چاہ رہا تھا. اچھا پلیز سوری سر. جی آپ کہہ رہے ہیں جنت والی جو ہے یعنی طالبان والی، جی ان کے ساتھ ان کی بنتی نہیں نظریاتی طور پہ. وہی تو کہہ رہے ہیں. کہہ رہا ہوں، یہ سازش گڑائی ہے، سامنے آ گئی ہے. یہ نہیں ابھی یہ ایٹ اے ٹائم اپنی بات کرتے ہیں، اس کی تردید کرتے ہیں، پھر اگلا جملہ بول دیتے ہیں. پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں آپ لوگ. سر ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ یہ سیم پیٹرن پہ ہے جیسے ANP غدار تھی، بٹ مجھے اختلاف ہے کہ ANP غدار نہیں تھی. یہ بھی انہوں نے کہا کہ نہیں. ہاں تو وہی تو میں کہتا ہوں، پھر آپ اسی PTM کو بھی وہی کہہ رہے ہیں. نہیں ہم تو PTM کو بھی نہیں پھر آپ کہہ رہے ہیں جنت میں جانا چاہ رہے ہیں. ANP کا نہیں کہا. میں دوبارہ سمجھا دیتا ہوں. نہیں میں سمجھ گیا ہوں، میں سمجھ گیا ہوں. آپ کی طرف ایک تو بعد میں سوال بے شک کیجئے، بیچ میں نہ کاٹیے جناب. میں آپ کو سمجھاتا ہوں. ANP پر الزام لگتا رہا کہ آپ نے جی پاکستان بننے کی مخالفت کی، اور آپ جی پختونستان کا نعرہ لگاتے ہیں کہ آزاد پختونستان ایک ملک بنے گا جس میں افغانستان کا بھی حصہ شامل ہوگا اور ادھر بھی پشتو بولنے والوں کا ہوگا. اور وہ غصے میں یہ بھی کہتے تھے اچھا پھر ایسے ہے تو ایسے. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ وہ غلط ان پر الزام لگتا رہا. لیکن آپ ذرا ادھر پیٹرن دیکھیں. پولیس کی فائرنگ سے نوجوان وہ جو ہیں وہاں پر جاں بحق ہوئے. گالیاں کس کو دی جاتی رہیں؟ فوج کو. حالانکہ اس کا تو کوئی کیا دھرا نہیں تھا. اچھا اسی پولیس نے تو فوج کے خلاف ہڑتال بھی کی تھی، اور وہاں تمبو کناتے روٹی پانی بھی کسی نے پہنچایا تھا. معاملہ یہ ہے کہ یہ ایجنڈا بہت بڑا ہے، اور جب بھی کسی ملک کے خلاف کوئی ایجنڈا لانچ ہوتا ہے نا تو اس کے آکٹوپس کی طرح کئی ٹینٹیکلز ہوتے ہیں. یہ 4-5 ٹینٹیکلز میں نے 4-5 ڈیٹوں میں آپ کو بتانے کی کوشش کی ہے. اللہ کرے میں غلط ہوں، لیکن وہ جو کچھ بیان کرنے جا رہے تھے یا جو کچھ کہنے جا رہے تھے وہ تو بڑا خطرناک تھا. اس کو میرا خیال ہے کہ انہیں نکال دینا چاہیے کچھ عرصے بعد. وہ اپنا کر لیں، یہ غبار نکال لیں، شوق پورا کر لیں. لیکن آپ دیکھیے گا رزلٹ یہی آئے گا 3-4 شرائط کے ساتھ. اچھا میں اس میں نا عرض کرنا چاہ رہا تھا، 2 پہلو ہیں اس کے تاریخی طور کے. ٹھیک ہے، تاریخ کا دھارا آگے بہ جائے، آگے کو چل پڑے تو اس کو موڑنے والے جو ہیں وہ انہیں کرش کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے، دیکھیے قیام پاکستان سے پہلے ان لوگوں کو ایک ریفرینڈم کے ذریعے موقع دیا گیا. وہ ریفرینڈم موجودہ حکومت پاکستان نے نہیں کروایا. وہ اس وقت یہاں پہ حاکم برٹش گورنمنٹ نے کروایا تھا. اور اس ایکٹ کے تحت اس ریفرینڈم کے تحت یہ اتنے کی تھے جتنے کہ لائف بوائے کے سارے جراثیم 99% جراثیم مرنے کے بعد ایک کیٹانو نہیں ہوتا. یہ اتنے کی تھے اس وقت سوسائٹی کے اندر. اور وہاں کی واسٹ میجورٹی نے پاکستان کے اندر شمولیت کا فیصلہ کیا تھا. ابھی میں بلوچستان کو ٹچ نہیں کر رہا اس حوالے سے. ٹھیک ہے، تاریخ آگے بڑھ گئی. اب انہیں تاریخ کو اگر پیچھے موڑ کے لے جانے کی حسرت ہے نا تو وہ شاید نہیں ہو پائے گی، نیچرلی بھی اور لاجیکلی بھی. پہلی تو ایک بات یہ ہو گئی، ایسے نہیں ہوتا. تاریخ کو اس بات کو 80 سال گزر گئے اس ریفرینڈم کو ہوئے جس کے اندر وہاں کی واسٹ میجورٹی نے پاکستان کے اندر شامل ہونے کا اعلان کیا تھا. اب یہ چیپٹر کلوز ہے، نمبر 1. نمبر 2 دیکھیے، یہ اسلامی تحریک
तरक्की पसंदी की तहरीक, प्रोग्रेसिवनेस की तहरीक और हकूक की तहरीक एकदम नस्ली तहजीब तहरीक कैसे हो गई? मतलब अचकजई साहब बलूचिस्तान में बैठ के इनके हामी, ठीक है, और उसके बाद पीटीएम जो है वो इसकी हामी है, और वो झंडा कौन सा लहराती है? जो कि तालिबान से पहले वाला अफगानिस्तान था उसका झंडा लहराया जाता है, और वो झंडा अफगानिस्तान में लहराने की इजाजत नहीं है, वहां पे लहराएंगे तो चपेड़े पड़ती हैं, ठीक है, और सड़क के ऊपर जूतियां मारी जाती हैं उनको जो पुराना झंडा लहराता है, वो भी उसके अंदर शामिल हो गए। अच्छा, एएनपी के जो मतलब के निकाले हुए अनासर हैं वो भी उसके अंदर शामिल हो गए, ठीक है। मेरा मतलब है कि ये सबको नजर आ रहा है ये हो क्या रहा है, एजेंडा क्या है। लेकिन आखिरी बात मैं अर्ज कर दूं, देखिए इस आर्गूमेंट की आखिरी बात, देखिए बात ये है कि इन तमाम के बावजूद भी, मैं खान साहब ने बेशतर बातें मेरी कर दी हैं, मैं उस बात को एंडोर्स करता हूं कि ये तमाम चीज़ें कंसंट्रेट जो है वो पाकिस्तान के अंदर एक बड़े इवेंट पे क्यों की जा रही थी। 2 तारीख को पाकिस्तान के अंदर मलेशिया का आता है, और उसके बाद सऊदी अरब का डेलीगेशन आता है, उसके बाद शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का इवेंट आ रहा है, उससे 2 दिन पहले चीन के वजीर आज़म आ रहे हैं। और बाय द वे मैं आपको अर्ज कर दूं कि जो चीन के माहिरीन मारे गए हैं वो पावर सेक्टर के अकाउंटिंग के माहिरीन थे, और वो पाकिस्तान के अंदर जो चाइनीज इस वक्त लगे हुए हैं पावर प्रोजेक्ट्स, जिनको हम 45% टोटल जो हम कैपेसिटी पेमेंट करते हैं उसका 45% चाइनीज कंपनियों को जाता है, वो उसके अंदर हुकूमत पाकिस्तान के साथ मुशावरत करने और उसको कम करने आए थे। ठीक हो गया। अच्छा, उनकी आमद एक खुफिया तैयारे से हुई थी, वो शेड्यूल फ्लाइट पे नहीं आए थे, लेकिन ये बात भी देखने वाली है कि वो एयरपोर्ट से निकले और उनकी ताक के अंदर 2 गाड़ियां खड़ी हुई थी बारूद से भरी हुई, दूसरी गाड़ी काबू आ गई, उसका ड्राइवर भी पकड़ा गया, ठीक है, और 2 गाड़ियां खड़ी हुई थी, पहली गाड़ी ने हिट किया और पूरे कानवाय में से एन उसको टारगेट करके हिट किया गया। इसका मतलब है कि एयरपोर्ट में भी उनका कोई बंदा था जिसने बताया कि जी ये कानवाय की तरतीब है और ये नंबर वाली गाड़ी है, एन उसने उस गाड़ी को हिट किया। लेकिन अगर इसको ढूंढना है तो हमें फिर पीछे जाना पड़ेगा 90 की दिहाई के अंदर। इसी तरह अगस्ता आबदोज के ऊपर काम करने वाले जो माहिरीन मारे गए थे, और उससे 1 घंटे के अंदर तालिबान ने उनकी जिम्मेदारी कबूल कर ली थी। लेकिन बाद में जब उसका मुकदमा चला फ्रेंच कोर्ट के अंदर, और उस फ्रेंच कोर्ट के अंदर बहुत सारी कहानियां, चूंकि वो फ्रेंच में छपी थी इसलिए पाकिस्तान के मीडिया में कोर्ट में तालिबान थे ना, 93 में आ गए थे ना। ये कब नहीं थे जी? 93 के अंदर जिम्मेदारी कबूल कर ली गई थी 1 घंटे के अंदर अंदर, ठीक है। शायद आप डेट पीछे ले गए। तालिबान 93 में आ चुके हुए थे। अगस्ता आबदोज जो है वो तो शेरटन शेरटन कराची बाद मेरे ख्याल 93 के बाद हुआ शायद। नहीं, ये तो बहुत बाद में हुआ। मेरी यही बात, तो मैं यही अर्ज कर रहा हूँ। तो उसके अंदर बहुत सारी कहानियां छपी हैं, और मैं इसलिए चाह रहा हूँ कि अगर हमने ये कराची वाले वाक़े के मुल्ज़मान या मुजरमान ढूंढने हैं तो हमें अगस्ता की स्टोरी दोबारा पढ़नी पड़ेगी कि वहाँ पे हमलावर कौन थे, जिम्मेदारी किसने कबूल की थी, और उसके अंदर किसने अपनी वारदात डाली। और नहीं, अच्छा सर, एक तो हमारी पुरानी तारीख है सर कि हम ना गद्दारी के सर्टिफिकेट बड़े बांटते हैं। एक वक्त था मोहतरम बेनज़ीर भुट्टो को, उनको सिक्योरिटी रिस्क करार दिया गया और ये कहा गया कि सिखों को उन्होंने लिस्टें दी। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब गद्दार, उन्होंने बहुत सारे डॉलर इंडिया भेज दिए, इंडिया के साथ बहुत सारे उनके मामलात। एएनपी गद्दार। मेरे ख्याल में गद्दारी का सर्टिफिकेट बांटने के बजाय यही पीटीएम थी ना यार। पीडीएम किसके सर पे बनी थी? पीडीएम की हुकूमत पीटीएम इनके साथ थे, इन्हीं के साथ थी ना। कौन सी जी? पीटीएम तो कभी भी पार्टी मोहसिन दावड़ वो धड़ा अलग हो चुका। पीटीएम के साथ होने वाली बातें उसमें मैं इख्तिलाफ करता हूँ, लेकिन मैं फैक्चुअली आपकी करेक्शन करता हूँ कि पीटीएम मोहसिन दावड़ को रिलीज को निकाल चुकी थी, वो अलग हो गई थी। बस सिर्फ आपको फैक्चुअली करेक्ट। पीटीएम को किसी ने गद्दार नहीं कहा जी। नहीं, गद्दार ने पाबंदी लगी है ना। वो करेंगे, वो इशारा उनका इस तरफ है कि मैं तो उसके पाबंदी जो मेरे पाबंदी देखिए मेरी बात सुने सर, हमें
سر اسی تے پی ٹی آئی اگر اس پہ پابندی لگی ہے نا سر، میری بات سنیں، اس پہ پابندی لگی ہے نا تو پھر اس پہ پابندی ہونی چاہیے. پھر ہمارے وفاقی وزیر داخلہ صاحب کو نہیں جانا چاہیے تھا وزیر اعلیٰ کے پی کے پاس کہ آپ جائیں ان کے ساتھ مذاکرات کریں، ان کے ساتھ جرگہ کریں. انہوں نے گولی مار دی سر نہیں گولی، آپ ان کے ساتھ کیوں پابند، اس کا مطلب ہے کہ آپ نے اپنا ہوم ورک نہیں کیا تھا. سر سنیں سر ایک سیکنڈ نا یار، بات کرنے کی بات تو سنیں آپ کو. یہ بات جو ہے نا یہ تاریخ کی بات ہے، جو ظاہر ہم آج بات کر رہے ہیں وہ کل تاریخ بن جائے گی. میں تاریخ درستی کے لیے بتا دوں کہ وزیر داخلہ نے ان سے نہیں کہا کہ آپ جائیں. سن لیں یہ فرق ہے یار بات میں. بالکل ٹھیک ہے. انہوں نے رابطہ کیا ہے علی میر گنڈاپور صاحب نے وفاقی حکومت کے ساتھ، اور انہوں نے کہا کہ جناب یہ، اور جواب میں اسے کہہ رہے ہیں کہ علی میر گنڈاپور خود کہ وفاقی حکومت کی طرف سے بہت مثبت رسپانس آیا. ایک بات پھر وہ خود فون کرتے ہیں اسپیکر گورنر کو، وہ بھی جاتے ہیں اور پھر یہ بھی جاتے ہیں وہاں وزیر. سر یہ تو پازیٹیو پلے ہے نا، رول ہے نا، اور یہ سب کو پتا ہے. سر آپ کو نہیں بات سر فیڈرل گورنمنٹ گئی نا، فیڈرل گورنمنٹ گئی علی امین خان، اچھا علی امین خان گنڈاپور نے بلایا، وہ گئے ان کے پاس، انہوں نے کہا جی آپ جائیں ہماری طرف. علی امین خان گنڈاپور صاحب نے اختیار مانگے، میں نے ان سے بات کی. کس نے دیا ان کو اختیار؟ کہ میں نے وفاقی حکومت دے دیا نا. تو میں کیا کہہ رہا ہوں بھائی، آپ کہہ رہے ہیں ہم پابندی لگا چکے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں الٹ کر سکتے نہیں کو سیدھا کر الفت صاحب نا ہر کسی کے بولنے کے بعد جواب نہ دیں، سب بات کر لیں کیونکہ پروگرام ایک جگہ پھنسا ہوا ہے. ٹھیک ہے. نہیں میں تو بات کر رہا تھا نا. خان صاحب آپ غلط بات کر رہے تھے، خان صاحب کا جواب دینے لگے. میں گزارش یہ کر رہا ہوں کہ دیکھیں فیکچولی بات یہ ہے کہ علی امین گنڈاپور یا پی ٹی آئی وفاقی حکومت کی آج تک انہوں نے کوئی بات نہیں، آج تک کوئی بات نہیں مانی. آج کیونکہ ان کے صوبے میں جو کہ ہمارا صوبہ ہے، ہمارا حصہ ہے، وہاں ان کی حکومت ہے، میں اس حوالے سے کہہ رہا ہوں، ان کے صوبے میں سورش ہو رہی تھی، ان کے صوبے میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ذمہ داری زیادہ تھی، ان کی ذمہ داری تھی جو انہوں نے ادا کی، ان کا فرض تھا. یہاں وزیر داخلہ کا یا گورنر کا معاملہ سن لیں آج تک علی امین گنڈاپور یا ان کے جو لیڈر جو بیٹھے ہوئے ہیں نا جیل میں، ان کا کبھی یہ کنڈکٹ نہیں رہا تعاون کرنے کا. وہ کہہ رہے تھے کہ جی میں گورنر کو اٹھا کے باہر پھینک دوں گا، وہ کہہ رہے تھے کہ گورنر ہاؤس کو تالا لگا دوں گا، وہ کہہ رہے تھے گورنر ہاؤس کا پیٹرول بند کر دوں گا. انہوں نے جو گورنر کی انیکسی تھی کے پی کے ہاؤس میں وہ بند کروا دی. علی امین سر یہ میری پولیٹیکل بیان ہوتا ہے، یہ بھی تو کہا کہ سڑکوں پہ گھسیٹوں گا، پیٹ پھاڑوں گا، کسی نے کچھ بھی نہیں کیا نا. بھائی میری بات سر یہ سیاسی بیان ہوتے ہیں. بحث ہم نہیں کر رہے، ہم فیکچوئل باتیں کریں گے. بات سن لیں، میری بات سن لو نا، میری بات سن لو. کیا آج تک تحریک انصاف جو ہے وفاق کے ساتھ، وفاقی حکومت کے ساتھ کسی نیشنل ایشو پر بیٹھنے کو تیار رہی ہے؟ ابھی اے پی سی ہوئی ہے فلسطین پر، بیٹھی نہیں بیٹھی نا. نیگیٹو رول تو یہ وفاقی حکومت کا پازیٹیو کردار تھا کہ علی امین گنڈاپور نے کہا مجھے مدد چاہیے، وہ مدد کے لیے گئے. ٹھیک. اور اس میں علی امین گنڈاپور کا پازیٹیو کردار تھا کہ وہ اپنی لیڈر کی سیاست کو بھاڑ میں پھینک کے نا اس نے کہا نہیں یار میں وزیر اعلیٰ ہوں، میں وزیر اعلیٰ کا کردار ادا کروں. نہیں وہ دفاع کیا اس نے، ٹھیک کیا. نہیں کوئی زیادتی نہیں ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ میں اور کوئی بات کروں. سر خان صاحب کو اس نے دفن کر دیا نا سیاسی طور پر. سیاست کو نہیں تقسیم کی، کیوں میں جنرل پاکستانی نہیں ہوں؟ وہ تقسیم سے پہلے بھی بہت سارے معاملات ہوتے ہیں نا پاکستان میں، ہر موقع پہ یہ بات کبھی بھی نہیں، ہر موقع پہ بالکل درست ہے جو کہہ رہے ہیں نا. نہیں ایسا نہیں سر. میری بات کو آپ لوگ گھما دیتے ہیں. سوشل میڈیا پی ٹی آئی کا میری بات پہ بات میں کر رہا تھا اور مجھ سے تصویر لگائی ہوئی ہے. گنڈاپور صاحب درمیان میں بیٹھے ہیں، ایک طرف وزیر داخلہ بیٹھے ہیں، ایک طرف گورنر بیٹھے ہیں، اور اوپر لکھا ہوا ہے گھر کو لگ گیا گھر کے چراغ سے. یہ کیپشن دے کے تصویریں سوشل میڈیا پہ، یعنی کہ جو خود کہہ رہے ہیں گنڈاپور غداری کر رہے ہیں. مراد صاحب کی ٹویٹ پر صفحے مارو لکھا ہوا ہے تحریک ایک انصاف. بات کا مزہ آ رہا ہے، جو آج میں نے پکوڑے نہیں نہ کھائے، پکوڑے کھانے والوں کا دیکھ سر میں یہ کہہ رہا تھا، میری بات کو کہیں کا کہیں لے جایا گیا ہے. میں یہ کہہ رہا تھا کہ جب فیڈرل گورنمنٹ نے ایک فیصلہ لیا ہے، ہماری ریاست ہے، اگر کوئی ریاست کی ریٹ کو چیلنج کرے گا تو اس کو بھگتنا چاہیے اور بھگتنا پڑے گا. یہ نہیں کہ آج آپ نے پابندی لگائی، علی امین خان گنڈاپور کا مذاکرات کر کے آ گئے اور پھر پابندی اٹھا لی جائے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب آپ قدم اٹھائیں پورا ہوم ورک کریں اور پھر اس کو موقع نہ دیں، اس کو کسی بھی سمپتیز لینے کا اور مظلومیت کو اس کو موقع نہ دے. جو اس ریاست کی ریٹ کو چیلنج کرے سر آئینی ہاتھوں کے ساتھ نپٹے، وگرنہ یہ بات آہستہ آہستہ بڑھتی جائے گی اور پھر ایک دن ہم سارے مجبور ہو جائیں گے ان ساری چیزوں پہ، ہم بلیک میل ہونا شروع ہو جائیں گے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب بھی جو بھی قدم اٹھائے
ہوم ورک کمپلیٹ کریں, تمام اداروں کو آن بورڈ لیں, تمام سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لیں, اور پھر جس کو ایکسپوز کرنا ہے اس کو کریں, پھر اس کو سزا دیں. دیکھیں میں ایک فکرہ یہاں پہ ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں. دیکھیے اب ہم گراؤنڈ کی بات کر لیتے ہیں. صوبائی حکومت نے اس معاملے کو نپٹانے کی کوشش کی, نہیں نپٹا. وفاق سے مدد طلب کی, وفاق گیا, کوآپریٹ ہوا جس طرح ریاست کے ڈفرینٹ کرنا چاہیے. اصولی طور پہ وفاقی حکومت نے یا صوبائی حکومت نے بہت غلط کیا. جو انہوں نے جرگہ اب بنایا ہے نا بیٹھ کے, آخر یہ سب سے پہلے بننا چاہیے تھا. اس کے بعد ان کو انگیج ہونا چاہیے تھا. وہ نہ انگیج ہوتے پھر اس کے اوپر پولیس جانی چاہیے تھی, پولیس کو پہلے ہوائی فائرنگ کرنی چاہیے تھی. اگر پھر بھی نہ ہوتے تو پھر وہ مرحلہ آنا چاہیے تھا جس کے اندر 3 قیمتی جانیں گئیں. لیکن انہوں نے, ہماری ریاست نے یہ پورا پروسیجر ہی الٹ چلایا اور علی امین گنڈا پور نے فرنٹ سے لیڈ کیا. ساڑھے ویسے تھے, اگر مجھے اجازت دیں یہ کہنے کی کہ ہمارے ہاں تو یہ جو کچھ جتنے بھی فساد ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کا ہو, وہ ٹی ٹی پی کا ہو یا کوئی اور ہو, اسٹیبلشمنٹ کے تجربے نے سارے جڑے گل پہ رہے ہیں. سر آپ نے جہاں سے بات شروع کی تھی کہ آگ اور پانی ایک ہو گئے ہیں, آگ اور پانی ایک نہیں ہوئے ہیں. آگ کو بجھایا گیا ہے تو پانی سامنے نظر آ رہا ہے. وہ ہماری روایت ہے کہ ہم نے محرم کے جب جلوس ہوں, عاشورہ کے یا دیگر یا کوئی اور مذہبی موقع آ جائے, 14 اگست کا ہو, تو موبائل سروس بند کر دی جاتی ہے دہشت گردی سے بچنے کے لیے. تو ہم نے دہشت گردی سے بچنے کے لیے وہ جو موبائل سروس بند کی نا اڈیالہ جیل والی, یہ اس کا نتیجہ ہے کہ آج ہمیں تھوڑی سی چیزیں بہتر نظر آ رہی ہیں. ٹھیک ہے نا, سمپلی اتنی سی بات تھی. دیکھیں اچھا اس کو پہلے کر لیتے تو مطلب آپ ایک ملزم مجرم قیدی کو روزانہ جلسہ کرنے کا موقع مہیا کر رہے ہیں کہ وہ سیاسی جلسہ کر رہا ہے. وہ بیٹھ کر انٹرنیشنل اخبارات اور میگزینس میں آ جائیں نا, وہ انٹرنیشنل میگزینس میں ان کے اشتہارات, وہ مضامین اور انٹرویوز چھپ رہے ہیں. ان کا ٹویٹر اکاؤنٹ چلے جا رہا ہے. ہمیں پتہ چلتا ہے تحقیقات کے لیے آرڈر دے دیا گیا ہے, پوچھ لیا گیا ہے, پتہ نہیں کہاں تحقیقات ہو رہی ہیں, وہ شاید پاکستان سے باہر یا دنیا کے کسی دوسرے کونے میں ہو رہی ہوں. او یار کوئی رزلٹس آ جانے چاہیے نا. ایک سمپل سا اس کا طریقہ تھا کہ اس پر پابندی لگا دیں. اچھا کیا ہو جانا تھا, ان کی دونوں بہنیں گرفتار ہوئی, کون سا آسمان ٹوٹ پڑا ہے. یہ پابندی لگی, کوئی چوں نہیں کر رہا ان کے لیڈروں میں سے, سارے خوش ہو گئے, سب کو سکون ہو گیا بلکہ کہ اچھا یار روز کی جو اچھا نہیں عدالت آج کل سکون اس وجہ سے ہے کہ عدالتیں آپ خطرے چ پئی ہیں. آج آرڈر یہ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے کہ پابندی کے بعد ملاقات کروا لینا, پہلے یہ نہیں آرڈر آتے تھے. سولوشن مسئلہ یہ ہوتا ہے, پھر وہی بات ہے کہ حکومت نے کوئی سولوشن نکالنا ہوتا ہے. ایک بڑا ایونٹ آ رہا تھا, جیسے توصیف صاحب بھی بتا رہے تھے کہ یہ مسئلہ مسلسل چلے جا رہا تھا. چینی انجینئرز پر اور چینی افراد پر حملہ یہ کوئی نئی چیز نہیں تھی, یہ مسلسل ہوئے ہیں. ایون وہ جو ہمارے ایمبیسیڈرز گئے تھے جو بچ گئے, اللہ کا شکر ہے, ٹھیک ہے, سوات گئے تھے, وہ ایک بہت بڑی کارروائی تھی. اگر خدا نہ خواستہ وہ اس میں کامیاب ہو جاتے تو دنیا میں ہماری کیا پوزیشن ہونی تھی. وہ ایک دھماکے کے بعد کرکٹ میچ نہیں ہو سکتا پاکستان میں. تو اس طرح کی کوئی کارروائی کا مقصد صرف یہ تھا کہ یہ شنگھائی تعاون تنظیم کی جو اجلاس ہے یہ پاکستان سے نہ ہو سکے, پاکستان میں پوسٹ پون ہو جائے, آن لائن چلا جائے, کینسل ہو جائے, کسی دوسرے ملک میں شفٹ ہو جائے, کوئی نہ کوئی ایسی چیز ہو جائے کہ یہ پاکستان میں نہ ہو. اس کی ساری, اس میں آپ بی ایل اے کو رکھ لیں, آپ پی ٹی آئی کو رکھ لیں, ٹی ٹی پی آئی کو رکھ لیں, جو بھی تھا وہ سارے لوگ شامل تھے. پی ٹی ایم کا جہاں بات آتی ہے کہ پی ٹی ایم پر پابندی لگ گئی, مجھے بڑی میں نے وہ نوٹیفیکیشن پڑھا ہے کہ ملک دشمن سرگرمیوں میں ملوث ہونے کا ان کے بارے میں پتہ چلا ہے. اچھا پتہ نہیں مجھے ملک دشمن سرگرمیاں کیا ہوتی ہیں. مطلب پاکستان کے جی ایچ کیو پہ اٹیک کرنا میرا خیال ہے ملک دشمن سرگرمی نہیں ہے. ٹھیک ہے, پاکستان کی ایئر بیس پہ جہاں پہ ہمارے طیارے کھڑے ہیں, ہمارے وہ اثاثہ جات ہیں, باقی سارے, ان پر اٹیک کرنا شاید ملک دشمن سرگرمی نہیں ہے. جنہوں نے انڈین جہاز گرائے تھے, ٹھیک ہے, اور کمانڈر ہاؤس پہ حملہ, اور کمانڈر ہاؤس پر حملہ, یادگار شہداء پہ حملہ, یہ ساری حرکتیں جو کی ہیں ہمیں کیوں نہیں وہ نظر آ رہا کہ یہ ملک دشمن سرگرمیاں کیوں نہیں ہیں. عدالتیں سٹے دیں. چل اچھا ایک منٹ, پہلے ساری چیزوں پہ سٹے ہوئے ہیں نا, تو اس پر بھی سٹے ہو جائے. ایک کس پہ ایک پابندی لگائیں نا تو اس پہ بھی سٹے لے لیں.
बाकी चीज़ों पे स्टे होता है ना, हुकूमत अभी एक एक्शन रियासत पे लेती है, हमलावर हुए हैं, स्टे दो, हुकूमत ने उनके बंदे पकड़े, वो अदालतों में पहुंच जाते हैं, तो फिर तो कुछ भी नहीं करना चाहिए, चीज़ें साथ साथ चल रही हैं ना। तो जब मुल्क दुश्मनी की चीज़ें आती हैं पीटीएम के हवाले से, अगर सॉलिड प्रूफ हैं तो फिर वो पीटीएम हो या पीटीआई हो, बिल्कुल सही, या टीटीपी, बिल्कुल हकीकत। फिर किसी टेक्निकली लीगली नहीं, मैं गुजारिश थोड़ा सा फैक्चुअली चीजें होती है ना। पीटीएम जो है ना कोई रजिस्टर्ड पॉलिटिकल जमात नहीं है। मैं गुजारिश सुनूं और गुजारिश कर रहा हूं, सुन लें, पीटीआई जो है रजिस्टर्ड पॉलिटिकल जमात, रजिस्टर्ड पॉलिटिकल जमात के खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है ना। अच्छा सर, वो कार्रवाई ला मौला सुप्रीम कोर्ट में जानी है, और वहाँ कौन बैठे आपको पता है? ये असल में हुकूमत जब वो रजिस्टर नहीं है तो पाबंदी आपके किस वज़ीर इत्तलाआत ने ऐलान किया था, जब वो रजिस्टर नहीं है तो काला दम किस चीज़ है? मसला फिर वही है। अच्छा, तंजीम के तौर पे काम कर रही है, और इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट में ये लिखा हुआ है, और इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत ही ये पाबंदी लगाई गई है। जैसे ये मुख्तलिफ हमारी इलेक्शन एक्ट के तहत। अच्छा, दूसरा उनका जो दूसरा बात हो रही थी कि सुकून नजर आ रहा है, सब पे पाबंदी उसी कानून के तहत। दूसरा और अगर ये इस जरगे में उठ जाती है तो मेरा तो सवाल ये है कि फिर क्या होगा? अच्छा, इसमें दूसरी बात ये हो रही थी, इस जरगे में मान जाता है कि ठीक है जी इन पे पाबंदी हटा लो, मैं बात कर रहा हूँ, तो फिर कहाँ खड़े होगे आपके फैसले? अच्छा, फेडरल गवर्नमेंट कहाँ खड़ी होगी? कुरान की आयत थोड़ी है। दूसरी बात हो रही थी कि सुकून जो हुआ है ग्राउंड पर भी और पार्लियामेंट में भी, पार्लियामेंट में उस तरह से सुकून वाली बात नहीं है। अगर वो सुकून उनका नज़र नहीं आता, क्योंकि बतौर जमात ताज़ा तरीन जो आखिरी वाक़या हुआ है APC जो थी फ़लस्तीन के मौजू पे, जिसमें उन्हें साथ बैठना चाहिए था, वो कोई पॉलिटिकल एजेंडा नहीं था, एक ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पर। हाँ, मैं वही कह रहा हूँ ना, वो उनका अच्छा, उसका वजह यह है ना कि एक तो उनका इसराइली वो बैकग्राउंड जो है या सपोर्ट है या फंडिंग है, जो भी हम उसको कहते हैं, वो सारे मसाइल हैं। तो वो मुझे नहीं लगता कि इतनी आसानी से बैठेंगे। अगर इमरान खान साहब पर पाबंदी रहती है तो PTI बतौर जमात पार्लियामेंट में अपना किरदार शायद अदा कर सके, लेकिन अगर वही दोबारा से सियासी जलसों की रोज़ाना 15-20 वकील और 8-10 उनके रहनुमा और बाकी सारे लोग जाकर मिल रहे हैं, तो फिर वही हंगामा आराई, वही बदतमीज़ी, वही इंतशार चलता रहेगा। तो हुकूमत के पास सोल्यूशन उनको सामने नज़र आ गया, प्रैक्टिकली करके देख लिया है। अगर 10 मुहर्रम का जुलूस एक दिन, अगर 10 मुहर्रम का जुलूस, अच्छा एक बात याद आ गई, तो सारों को देना यार। सर आप जर्नलिस्ट है यार, इंसानी हकूक पे बात करें, खुदा के वास्ते यार, किधर चल पड़े यार? क्यों यार? एक शंघाई ताउन तंजीम के लिए मैं हर चीज को शंघाई ताउन कल जो है ना वो वो दिन गुजरा है, इंसानी हकूक गस्ब हो रहे हैं और आप कह रहे हैं ठीक है। मैं इस पे असल में पता क्या है, इंसानी हकूक के बारे में यार बात तो कर लेंगे। इंसानी हकूक के बारे में हमने सुना हुआ, इंसानी हकूक बेलगाम नहीं होते। इंसानी हकूक कानून के ताबे होते हैं, जो आर्टिकल से मतलब उनके अंदर लिखा हुआ है। अच्छा, एक जगह ये अपना हक इस्तेमाल कर। अच्छा, एक जगह हुआ है इंसानी हकूक का वाले से मसला। मैं जिस तरह ये कहते हैं ना कि एहतजाज हमारा आईनी हक है, कहाँ लिखा हुआ? तो मैंने कहा कि बताओ कितने लिखे है, केड़ा ਤੁਹਾਡਾ आईन दे विच लिखे है। एक इंसानी हकूक के वाले से एक छोटी सी बात, कि वो 2 रोज कबल ज़हनी इमराज का आलमी दिन गुजरा है। अच्छा, उस पे मेरा ख्याल है, उस पे तो बात तो ज़हनी इमराज की गल तो नहीं, मैं उस पे देखें, अच्छा मेरी बात यार, वो जो लोग हैं ज़हनी इमराज के मरीज जो हैं, वो जहाँ मर्जी हो, वो ज़हनी इमराज के अस्पताल में हो या किसी जेल में हो, उनका भी ख्याल रखना चाहिए, और उन्हें जो ज़रूरी सहूलियात हैं और उस मखसूस दिन के हवाले से उनके जो, अगर उनको हॉस्पिटल भेज दिया, नहीं हॉस्पिटल नहीं, वहाँ पर भी हॉस्पिटल होता है। नूरुल मुगल साहब समझते यार कि बोलना मेरा हक का। अच्छा, मेरा हक मुतासर हो रहे हैं भाई जी, मेरा टाइम तुसी लेके बोली जा रहे हो। अच्छा, अभी कौन बोल रहा है? अभी कौन बोल रहा है? कादा हक है तो अभी कौन बोल रहा है? दोबारा आगे फिर ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗੇ ਨਾ, ब्रेक ਲੈਣੀ सर ਤੁਸੀਂ नहीं बात करें सर ये तो बोले ना, ये सिर्फ चंद सेकंड। हाँ सर अभी जो कुछ हो रहा है शंघाई ताउन तंजीम, और उससे पहले ये जो एक सीक्वेंस इवेंट्स का हुआ है, उससे पहले इमरान खान ने IMF को ख़त भी लिखा था। इसीलिए लिखा था कि पाकिस्तान जो है ये मुआशी तौर पे अदम इस्तेहकाम का शिकार है, और इमरान खान कहते रहे ना कि ये दिवालिया हो चुका है, चूँकि उन्हें पता था कि ये सारा कुछ हमने करना है, हमारे वहाँ पे बगल बच्चे बैठे हैं और वो शुरली छोड़ेंगे और सब कुछ हो जाएगा, लेकिन वो भी नाकाम हुआ। फिर उसके बाद शंघाई ताउन तंजीम के इजलास को नाकाम बनाने के लिए या मौखर करवाने के लिए, जैसे अभी खान साहब ने कहा था कि ये मौखर होते होते बचा है, ये बिल्कुल ठीक है, लेकिन ये सारा कुछ इसलिए किया जा रहा है कि इस वक्त पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान के मुहब्बे वतन और पाकिस्तान के दुश्मन आमने सामने हैं। और अभी आप देखें
کہ ان کے چیف کو جب آپ نے اس کی زبان بندی کر دی, وہاں سے زہریلے پروپیگنڈے کا سلسلہ بند ہو گیا, تو اس کے بعد سکون ہونا شروع ہو گیا. نوراللہ صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, آپ پاکستان میں اس زہریلے پروپیگنڈے کی لائن کٹ کر دیں تو حالات بہتر ہو سکتے ہیں. علی امین گنڈا پور جیسا بندہ بھی جو ہے وہ اچھا بچہ بن سکتا ہے. ٹھیک نہیں, میں بندے کا پتر میں سخت ہو جاتا ہے تو پھر سب کچھ ٹھیک ہو سکتا ہے. یہ اچھی بات ہے, جو بھی جیل میں جائے اس کی زبان بندی کر دو, آخر میں جو بھی جائے, سر جو بھی پولیٹیکل لیڈر جیل میں جائے تاکہ فساد نہ پھیلے. اور اقتدار عمران خان کی اچھی بات, یہاں ہمارے دوستوں میں اچھی بات سر, یہاں ہمارے دوستوں میں آپ نے شاید نوٹ کیا ہو ایک انقلاب برپا ہوا ہے یہ زہریلا پروپیگنڈا بند ہونے کے بعد. آج الفت بھائی نے کہا ہے کہ کور کمانڈر ہاؤس پہ حملہ کیا گیا تھا, ورنہ پہلے یہ کہتے ہوتے تھے نہیں کچھ بھی نہیں ہوا. بہت چینج ہوا ہے, بہت چینج ہوا ہے. میں نے تو ہمیشہ کہا کہ 9 مئی کے ملزمان کو سزا دو, کیوں نہیں دی اب تک؟ پریس کانفرنس آپ نے کروا کے ان کو چھوڑ دیا. بھائی ان کو سزا دو. غصے نہیں آنا سر, پکوڑے سر جس نے یہ سب کچھ کیا تھا اس کو بھی سزا ملنی چاہیے. اچھا, جس نے سب کچھ کروایا تھا اس کو بھی سزا ملنی چاہیے. بالکل میں نے تو نہیں دینی نا, دے بھائی جان چھڑائے. جانا کچھ کر رہے ہیں. اڈیالہ جیل سے جو سگنلز بند ہوئے ہیں اس سے پہلے ایک ٹاور بھی گرا تھا, وہ جس پہ وہ چل رہا ہے کورٹ مارشل کا کیس چل رہا ہے. فیض حمید, ایک بات میں عرض کر دوں سر, خان صاحب نے بولنا نہیں, ایک بات میں عرض کر دوں. آج صالح ظافر صاحب کی سٹوری ہے جنگ کے فرنٹ پیج کے اوپر کہ مشترکہ پارلیمنٹ سیشن سے چائنا کے وزیر اعظم اور ایران کے صدر نے خطاب کرنا تھا, لیکن پی ٹی آئی نے سیشن کے سمودھ چلنے کی گارنٹی نہیں دی, جس کے باعث اس کو ملتوی کر دیا گیا ہے یا نہ کرنے کا فیصلہ کیا. چل خان صاحب آپ کوئی بات کرنا جی, چاہ میں تھوڑا سا یہ کلیئرٹی دینا چاہتا ہوں. دیکھیں پی ٹی ایم سے ہمیں 100 اختلاف ہو سکتے ہیں, ان کا ایجنڈا یہاں پر جب وہ لاہور میں, آپ کو تاریخی چھوٹی سی بات, جب وہ یہاں جلسہ وغیرہ کرنے آئے نا کچھ سال پہلے, جی ہاں, تو ہم جیسے لوگ کہ یار یہ بھی لوٹے پٹے ہوئے ہیں, مار کھائے ہوئے ہیں, تو ہم لوگ جا کے کہ جی آپ کو کوئی تعاون چاہیے, کیا ہمارے لیے حکم ہے, تو انہوں نے ہمیں بالکل منہ نہیں لگایا. یہ 6-7 ماہ میں نے خود یہ ایکسپیرینس کیا, پھر مجھے اندازہ ہوا کہ شاید ان کا ایجنڈا کچھ اور ہے. ہمیں اس سے بھی کوئی مسئلہ نہیں تھا. معاملہ یہ ہے کہ پی ٹی ایم کا جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ اس کو سختی سے نپٹیں, آپ نے بڑی اچھی بات کہ گولی مار دیں, وہ بیسیکلی نان وائلنٹ موومنٹ ہے. جیسی یہ جو آن سلاٹ آئی ہے, یہ تو ڈفرینٹ سائڈ سے آئی ہے نا پاکستان سے. ایک ہی تنظیم کے 3 سے 4 فیسز ہوتے ہیں. ایک سیاسی ہوتا ہے, ایک سافٹ فیس ہوتا ہے, ایک عسکری فیس ہوتا ہے, ایک ٹائگر فیس ہوتا ہے. جی یہ بالکل ویسا ہی ہے. اور یہ جو اب آیا ہے, یہ ابھی یہ دکی میں جو 18 مزدور شہید ہوئے ہیں, یہ جناب سارا غصہ شنگھائی تعاون تنظیم کانفرنس کا ہے. اور دیکھیں ایک تو آپ کو مائک کی بھی ضرورت نہیں ہے, آپ کی آواز ویسے ہی آ جاتی ہے. جیسے بعض پہلے اچھا مائک بھی ہے. اچھا بات یہ ہے کہ یہ جو آپ کہتے ہیں نا کہ وہ کیا ہے انسانی حقوق, وہ بھائی کرنا پڑا, وہ بہت بڑا ایونٹ ہے ہمارے لیے, بہت عرصے کے بعد بہت بڑا. پھر آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ کتنا بڑا. چلیں ایک بریک لیتے ہیں, اذان بھی شروع ہو گئی ہے, ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں, اس کے بعد آ کے ہم نے آئینی ترمیم کے حوالے سے بات کرنی ہے, آر یا پار. فی الوقت اتنا ہی, بہت بہت شکریہ.